बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजू है काफिला पाक तस्लीम और रज़ा का सफ़र करीब दामनात। दोस्तों, 12 रबीउल अव्वल सन 61 हिजरी 10 दिसंबर सन 680 ईस्वी बरोज़ जुमरात सुबह सादक के वक्त ज़ालिमीन कुफा और शाम का ये लश्कर कनीसा कसीस से आगे रवाना हुआ। अब इनके सामने मरकज़ी शहर हमाद था, जो कनीसा कसीस से तकरीबन 18 किलोमीटर के फासले पर था। हमाद से आगे 60 किलोमीटर पर हमस का शहर था। हमस से 10 किलोमीटर आगे ओरानातिस नामी एक झील थी। इस झील की मशरकी जानब दामनात का इलाका था। ये दो हिस्सों पर मुनक़सम 12 मुरबा मील में फैला हुआ इलाका था, जिनमें से एक हिस्सा को दामनात शर्किया और दूसरे हिस्से को दामनात गरबिया कहा जाता था। तारीख़ व मक्तल की किसी किताब में ये वजाहत मौजूद नहीं है कि कनीसा से रवाना होने के बाद काफ़िला तस्लीम और रज़ा ने किस जगह क़याम किया था, लेकिन जब हम सफ़र और फासलों का तकाबली जायज़ा लेते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि दामनात गरबिया के करीब ही किसी मकाम पर यह काफ़िला क़याम पजीर हुआ होगा, क्योंकि इससे अगली मंजिल बालबक है जो दामनात से 80-90 किलोमीटर आगे है। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि कनीसा से रवाना होकर ये लश्कर एक ही दिन में बालबक पहुंचा होगा, क्योंकि ये बात बिल्कुल नामुमकिन है कि एक ही दिन में इतना ज़्यादा फासला तय किया जा सके, क्योंकि कनीसा से दामनात 88 किलोमीटर दूर है और फिर दामनात से बालबक 80-90 किलोमीटर के फासले पर है। हमाद मुल्क शाम के बड़े शहरों में से एक शहर है, जो हमस से 45 किलोमीटर और दमिश्क से 198 किलोमीटर शुमाल की तरफ और हलब से कम व बेश 140 किलोमीटर जनूब की तरफ वाक़ है। नहर आसी उस ज़माने में इस शहर के दरमियान से गुजरती थी, मगर ये मालूम नहीं हो सका कि आज भी ये नहर शहर में से गुजरती है या इसने अपना रुख तब्दील कर लिया है, और इस नहर का मौजूदा नाम क्या है। हमाद का शहर उस दौर के तरक्की याफ्ता शहरों में शुमार किया जाता था, जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर कच्ची या नीम पुख्ता दुकानें बनाई गई थीं, जबकि आम शहरों में बाकायदा दुकानें या बाज़ार नहीं हुआ करते थे, बल्कि आजकल के जुम्मा बाज़ार या अतवार बाज़ार की तरह बाज़ार लगाए जाते थे, जहाँ से ज़रूरतमंद अशियाए ज़रूरत ख़रीदा किया करते थे। इसकी वजह तस्मीह ये बयान की गई है कि हमाद चूँकि शामी अरबी ज़बान में बीवी को कहते हैं, इसलिए ये शहर हमस की बीवी के नाम से मौसूम होकर हमाद कहलाता था। इस शहर में बहुत से किले भी थे, जिनमें से मरकज़ी किला बहुत मजबूत और ख़ूबसूरत था, जिसे रूमी हुकूमत ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़हूर से 300 साल कबल तामीर करवाया था। इस मरकज़ी किला की खंदक काफ़ी चौड़ी और गहरी थी, जिसमें अब वक्त ज़रूरत हिफाजत की खातर नहर आसी का पानी छोड़ दिया जाता था। पहली मरतबा हलाकू खान ने और दूसरी मरतबा जनाब अमीर तैमूर रहमतुल्लाह अलैह ने हमाद के इस मरकज़ी किले को तबाह व बर्बाद किया था। खलीफा सानी के दौरे इक़्तिदार 18 हिजरी में अबू उबैदा बिन जराह मलऊन और खालिद बिन वलीद मलऊन ने सबसे पहले दमिश्क को फ़तह किया, और यजीद बिन अबू सुफियान मलऊन को यहाँ का हाकिम बनाने के बाद उन्होंने पहले हमस और बाद हमाद पर हमला करके इन दोनों शहरों को फ़तह किया था। इस ज़माने में हमाद शहर के 9 दरवाजे थे, जिनमें बाबल सतन ज़्यादा मारूफ था। खालिद बिन वलीद की एक कब्र इस शहर में मौजूद है, मगर हकीकत यह है कि वो मलऊन मदीना में ही फिन्नार होकर वहीं दफन हुआ था, और आयशा बिनत अबू बकर ने इसकी मौत पर मातम भी किया था, जिससे साबित होता है कि यहाँ बनाई गई खालिद बिन वलीद की कब्र फर्जी है। कुछ लोगों का ख्याल है कि खालिद बिन वलीद की कब्र है, मगर इस की कब्र दमिश्क में है। हकीकत कुली का इल्म तो मालिक ज़ात को ही हो सकता है। शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ग़ुलाम सफ़ीना महरान था, जिसे आपने आज़ाद फरमाया था। एक मरतबा जब वो किसी जजीरे में गया, वहाँ एक जंगली शेर ने इन पर हमला कर दिया। उन्होंने शेर से मुखातब होकर कहा, क्या तुझे मालूम नहीं है कि मैं सरताज अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आज़ाद करदा ग़ुलाम सफ़ीना हूँ। ये सुनते ही वो शेर इनके कदमों में लौटने लगा और इन्हें कोई नुकसान पहुँचाए बगैर वापस जंगल में चला गया था। अर्ज़ करने का मकसद यह है कि उसी जनाब सफ़ीना महरान का मज़ार भी इस शहर में है। मौला अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ुलाम ख़ास जनाब कंबर सलामुल्लाह अलैह से मंसूब एक मज़ार भी यहाँ आज तक मौजूद है, जबकि हकीकत यह है कि हज्जाज बिन यूसुफ मलऊन
نے ازل نے جناب کمیل سلام اللہ علیہ کے ساتھ کوفہ میں شہید کیا تھا، اور ان کا اصل مدفن کوفہ میں بوکر چونک حماد میں ان کے مزار کی شبیہ موجود ہے، لہذا زائرین کو یہاں بھی زیارت کے لیے جانا چاہیے۔ اسی شہر میں ایک مقام کعب الحبار ہے جہاں سرکار جعفر تیار علیہ السلام کی پاک اولاد کے مزارہائے عطر ہیں۔ یہاں شہنشاہ معظم سرکار امیر المومنین علیہ السلام کی ایک یادگار بھی ہے جو مشہد امیر المومنین علیہ السلام کے نام سے معروف ہے۔ حماد شہر کے نزدیک مرکزی شاہراہ کے قریب خالد بن ولید یا خالد بن یزید کا ایک محمل بھی تھا جو اب کھنڈرات کی شکل میں موجود ہے۔ بقول یاقوت حموی یہاں نصیری شیعوں کی اکثریت تھی، مگر یہ معلوم نہیں کہ آج کل اس شہر میں کس مذہب یا عقیدہ کے لوگوں کی تعداد زیادہ ہے۔ مذکورہ بالا بنیادی معلومات کے بعد اپنے موضوع کلام کی طرف پلٹتے ہوئے عرض کر رہا ہوں کہ کنیسہ کسیس سے روانہ ہونے کے بعد جب ظالمین ازل حماد کے قریب پہنچے تو انہوں نے سوچا کہ ہمیں حماد شہر جا کر یہاں بھی اپنی جھوٹی فتح کا جشن منانا چاہیے تاکہ یہاں کے لوگوں کے دلوں پر فرعون شام کی دھاک بیٹھ جائے، مگر اہل شہر نے تمام دروازے بند کر دیے اور ان ملائین کو شہر میں داخل نہ ہونے دیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ فصیل شہر پر چڑھ کر اہل حماد نے ان ملائین پر لعنت و ملامت کے کوڑے برسائے اور کہنے لگے کہ چاہے تم لوگ ہم سب کو تباہ و برباد ہی کیوں نہ کر دو، ہم تمہیں اپنے شہر میں ہرگز داخل نہیں ہونے دیں گے اور اپنے شہر میں اہل بیت اطہار علیہم السلام کی بے حرمتی نہیں ہونے دیں گے۔ مجبوراً ان ملائین ازل کو شہر سے باہر کا چکر کاٹ کر آگے روانہ ہونا پڑا۔ کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ قافلہ تسلیم و رضا حماد کی شہر میں داخل ہوا تھا، جس کی دلیل کے طور پر وہ مشہد الراس اور مسجد الحسین علیہ السلام کی موجودگی کا حوالہ دیتے ہیں، جبکہ ان مقامات مقدسہ کی حقیقت یہ ہے کہ عبد المالک بن مروان ملعون کے دور اقتدار میں موصل کے مقام خولان مسجد النقطہ سے وہ پتھر اٹھوا لیا تھا کہ دوران سفر جس پر مولا کریم کربلا علیہ السلام کا سار عطر رکھا گیا تھا، جس کا تفصیلی ذکر پہلے ہو چکا ہے۔ ان ملائین نے اس پتھر کو غائب کر دیا تھا۔ پھر کافی عرصہ کے بعد شاہان دلیمی بویا خاندان کے عالی مرتبہ افراد نے اس پتھر کو تلاش کروایا اور اسی کے لیے حماد میں ایک قبہ مبارک تعمیر کروایا، جس کی ایک دیوار میں ایک بلند مقام پر شایان شان طریقے سے اس پتھر کو نصب کروایا گیا تھا۔ اس مقام کو مشہد الراس الشریف کہا جاتا ہے۔ یہاں ایک مسجد بھی ہے جو مسجد الحسین علیہ السلام کے نام سے مشہور ہے، جس سے ملحق ایک خوبصورت باغ بھی تھا۔ صاحب ریاض القدس بیان فرماتے ہیں کہ جب میں زیارات کے سلسلے میں اس مقام پر پہنچا تو مجھے اس کعبہ مبارک کی دیوار پر ایک پردہ نظر آیا۔ جس وقت میں نے وہ پردہ ہٹایا تو پس پردہ مجھے ایک سفید پتھر نظر آیا، وکان علیہ دم منجمد، جس پر مجھے منجمد خون نظر آیا۔ میں نے غور سے دیکھا تو اس پر گلوئے مبارک کی شریانوں تک کے نقش موجود تھے۔ میرے استفسار پر ایک خادم نے مجھے بتایا کہ اسی پتھر پر مولا کریم کربلا علیہ السلام کا سار عطر رکھا گیا تھا، اس لیے آپ کے گلوئے مبارک کا نقش آج تک اس پتھر پر موجود ہے اور باقی ہے، اور اکثر اوقات میں رات کے وقت اس پتھر سے تلاوت قرآن کی آواز سنتا رہتا ہوں۔ ہر شب عاشور اس مقام سے ایک ایسا نور ساطع ہوتا ہے کہ چراغوں کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی۔ اہل شہر یہاں جمع ہو کر ماتمداری اور عزاداری کیا کرتے ہیں۔ روز عاشور دوران ماتم اس پتھر سے ہمیشہ خون جاری ہو جاتا ہے۔ یہی معجزہ آج کے زائرین کی ایک جماعت نے بھی دیکھا تھا، جس کی ویڈیو کیسٹ بھی موجود ہے۔ القصہ حماد سے مایوس اور بے عزت ہو کر یہ ملائین حمص کی جانب روانہ ہوئے۔ حمص لفظ حمص مختلف علاقوں میں مختلف انداز تلفظ سے بولا جاتا ہے۔ ماضی قدیم میں اسے حمص کہا جاتا تھا۔ اہل شام اسے آج تک حمص کہتے ہیں، عراقی حمص کہہ کر پکارتے ہیں۔ کچھ لوگ اس کی وجہ تسمیہ یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ شہر حمص بن مہران بن جان بن مکنف کے نام سے مشہور ہے۔ کچھ دوسرے محققین کا خیال ہے کہ یہ حمص بن مکنف املیکی کے نام سے موسوم ہے۔ یہ شہر دمشق سے 153 کلومیٹر سیدھا شمال اور معمولی سا مشرق کی جانب واقع ہے۔ ابو عبیدہ بن جراح کے فتح کرنے کے بعد یہ شہر ہمیشہ بنو امیہ کے ملائین کا ایک گڑھ یا اڈا رہا تھا، اور آج بھی یہاں کثرت انہی کے پیروکاروں کی ہے، مگر نصیری بھی یہاں کافی تعداد میں آج تک آباد ہے۔ یہ شہر ملک شام کا تیسرا بڑا شہر
शुमार होता है, जिसकी मौजूदा आबादी कम व बेश 35,000 नफूस पर मुश्तमिल है। इस शहर में भी खालिद बिन वलीद की कब्र है और इसी से मंसूब एक मस्जिद भी है, जिससे 300 मीटर जनूब की तरफ मस्जिद तैयार है। ये जगह सरकार जाफर तैयार अलैहिस्सलाम की मलकियत थी और इसी जगह इनके शहजादगान जनाब अब्दुल्ला असगर अलैहिस्सलाम और जनाब अब्दुल्ला उबैदुल्लाह असगर के मज़ारात भी हैं। इस शहर में जनाब सोबान सलामुल्लाह अलैह जो बहुत मशहूर मुक़द्दस और जी मर्तबा सहाबी हैं समेत 14 मोतबर असहाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार मौजूद हैं। ये शहर हमाद से सीधा रास्ते पर 45-46 किलोमीटर दूर है, मगर हमाद से हमस का जो रास्ता मलाइन शाम ने इख्तियार किया वो नहर औरंतस के किनारे किनारे था। उस रास्ते से हमस 60 किलोमीटर के फासले पर था। ये शहर दमिश्क और हलब के ऐन दरमियान है। इससे मुतल्लक बाकी मालूमात दमिश्क के वाक़यात में अर्ज करूँगा। ज़ालिमीन जिस वक्त हमाद से रवाना हुए तो इनका ख्याल था कि हम अब हमस में जाकर ही क़याम करेंगे। इसी ख्याल से उन्होंने वहाँ के हाकम उमर बिन नशीद मलऊन की तरफ अपनी आमद का इतलाई ख़त एक कासद के हाथ रवाना किया। मंजिल जहनिया के ज़मन में अर्ज़ कर चुका हूँ कि इसका भाई खालिद बिन नशीद हाकम जहनिया था। जिस वक्त इन मलाइन अज़ल का ख़त उमर बिन नशीद मलऊन को मौसूल हुआ तो ख़त मिलते ही इस मलऊन अज़म ने हुक्म दिया कि लश्कर शाम के इस्तकबाल के लिए हर तरफ अलम लहराए जाएँ, तमाम शहर को जितना ज़्यादा मुमकिन हो सके सजाया जाए, गिरदो नवा के लोगों को इस्तकबाल के लिए बुलाया जाए और ये लश्कर जिस वक्त हमारे शहर के करीब पहुँचे तो मुझे इतला दी जाए, क्योंकि मैं खुद जाकर भरपूर तरीके से इस्तकबाल करूँगा। जिस वक्त लश्कर शाम हमस के करीब पहुंचा तो इस मलऊन को मुतला किया गया और इसने शहर से 3 मील बाहर जाकर इसका इस्तकबाल किया था। पहले तो अहले हमस को मालूम ही नहीं था कि कौन आ रहा है, हमें किसका इस्तकबाल करना है, मगर उमर बिन नशीद मलऊन की शहर से बाहर जाने के बाद एक आदमी ने रईस अल बलद से जाकर कहा कि सरदार, क्या आपको मालूम है कि जिस लश्कर के इस्तकबाल के लिए आप जश्न का एहतमाम कर रहे हैं वो मलऊन लश्कर क्या कुछ करके यहाँ आ रहा है। रईस अल बलद ने कहा, वाकई हमें कुछ इल्म नहीं है। उस शहर ने रोते हुए बताया कि ये मलाइन अज़ल कूफा के नज़दीक करबला के वैराना में फर्जंद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को शहीद करने के बाद इनके सारहाए अतर बतौर तोहफा फ़िरौन शाम यजीद इब्न माविया मलऊन के पास ले जा रहे हैं और इनके साथ शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बहू बेटियां सलवातुल्लाह अलैहिन भी हैं, जिनकी शहर ब शहर और करिया ब करिया तशहीर व तज़हीक करते हुए शाम ले जा रहे हैं और इसी मकसद के लिए अब ये मलाइन अज़ल हमारे शहर में आ रहे हैं। ये बात सुनकर रईस अल बलद रोने लगा। उसने फ़ौरन कबायली सरदारों को जमा किया और इन्हें इस जिगर खराश हकीकत से आगाह किया। वो सब भी रोने लगे और कहने लगे कि फ़कालू अकफर बादल ईमान उम्मे ज़लाल बादल हुदा, क्या हमारे लिए किसी तौर पर यह बात मुनासिब है कि हम ईमान लाने के बाद काफिर हो जाएं या फिर हदायत याफ्ता होने के बाद गुमराही को गले लगा लें? हरगिज़ नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, बल्कि हम अपनी जानों पर खेल कर और अपनी ज़िंदगी दांव पर लगाकर हाकिम हमस के सामने तलवारों की दीवार खड़ी कर देंगे और मलाइन के इस लश्कर को अपने शहर में दाखिल नहीं होने देंगे। इस्तकबाल के लिए आने वाली हमस की मस्तूरात पर जिस वक्त ये हकीकत मुनकशिफ हुई तो उन्होंने बैन शुरू कर दी और आले अबू सुफियान पर लानत करना शुरू कर दी। जिस वक्त उमर बिन नशीद मलऊन ज़ालिमीन को लेकर शहर के दरवाजे पर आया तो औरतें फसील की दीवारों पर सवार थीं और फ़िरौन शाम और लश्कर शाम पर लानत और मलामत की संगबारी करने में मसरूफ़ थीं। जब ये फसील के बिल्कुल करीब पहुंचे तो औरतों ने इन ज़ालिमीन पर पत्थरों की बारिश कर दी। ये देखकर हमस के नौजवानों को जोश आ गया, उन्होंने भी तलवारें बेनियाम कर ली। इस वक्त खौली बिन यजीद असबी मलऊन को शक हुआ कि ये सारी चाल खुद उमर बिन नशीद की है। इसने किसी से कोई बात करने की ज़रूरत महसूस न करते हुए आओ देखा न ताओ तलवार नियाम से खींची और उमर बिन नशीद मलऊन पर ऐसा वार किया कि इसका सर ज़मीन पर आ रहा। हाकिम शहर की हलाकत के साथ ही यहाँ भाग दौड़ सी मच गई। इस अफरा तफरी से नौजवानों ने फ़ायदा उठाते हुए लश्कर शाम को तलवारों की ज़द में ले लिया और यहाँ बाकायदा जंग शुरू होगी, जिसके नतीजे में फ़ौज शाम के 26 घोड़ा सवार मलऊन फिन्नार हुई और प्यादे जो वासल जहन्नम हुए, इनकी तादाद का कहीं जिक्र नहीं है। खौली मलऊन ने उमर बिन नशीद मलऊन के सर नेज़े पर चढ़ा लिया और अपने लश्कर को
بحیرہ اردن کی جھیل کی جانب چلنے کا حکم دیا۔ یہ جھیل 12 کلومیٹر شرقاً غرباً تھی۔ اس کے ساتھ دامنات کا علاقہ تھا۔ جس وقت یہ لوگ اس جھیل کے پاس دامنات کے علاقے میں پہنچے تو یہاں کسی شہر یا قصبہ میں قیام کرنے کے بجائے انہوں نے ویرانہ کو منزل قرار دیتے ہوئے قیام کیا۔ یہاں صرف ایک واقعہ رونما ہوا۔ یہاں خیمہ زن ہونے کے بعد ملائین نے سب سے پہلے کام یہ کیا کہ سرہائے شہداء کو صندوقوں میں بند کر کے مقفل کر دیا۔ یہاں تھوڑی سی وضاحت کرتا چلوں کہ تمام شہدائے کربلا علیہم السلام کے سرہائے اطہر جن کو کوفہ سے شام لے جایا گیا تھا وہ 10 صندوقوں میں رکھے گئے تھے اور 50 ملائین ان صندوقوں کی نقل و حمل اور حفاظت پر تعینات تھے، جن کا نگران مغفر بن سلبہ آئزی ملعون تھا۔ اس سارے سفر میں زجر بن قیس ملعون کے ذمہ یہ کام تھا کہ وہ لشکر کے اونٹوں کی نگرانی کرتا تھا اور دوران قیام ان اونٹوں کے چارے کا بندوبست کیا کرتا تھا۔ اسی طرح لشکر شام کے گھوڑوں کی ذمہ داری طارق بن طبیان ملعون کی تھی۔ دوران سفر تمام لشکر کے کھانے پینے یعنی طعام کے انتظامات ابو بردہ بن عوف ازدی ملعون کے سپرد تھے اور ان تینوں ملائین کی معاونت کے لیے 500 افراد متعین تھے۔ اسی طرح دوسرے کاموں کے لیے علیحدہ علیحدہ ملائین مقرر تھے۔ مثلاً کوئی کام شیس بن ربی ملعون کے ذمہ تھا تو کسی اور کام کے لیے عمر ابن حجاج زبیدی ملعون کو مقرر کیا تھا۔ تمام لشکر کوفہ و شام کا ذمہ دار اور انچارج یا افسر اعلیٰ عمر ابن سعد ملعون تھا اور جنگی جوانوں کا سالار اور نیزہ بردار دستے کا قائد خولی بن یزید اسپہی ملعون تھا۔ دامنات میں قیام کے بعد مغفر بن سلبہ آئزی ملعون نے سرائے اطہر منزل معراج سے اتار کر صندوقوں میں بند کرائے اور امام مظلوم علیہ السلام کا پاک سر ایک علیحدہ صندوق میں بند کرا دیا۔ ساری رات یہ ملائین ان صندوقوں پر پہرا دیتے رہے اور حسب معمول صبح کاذب سے کچھ پہلے یہاں سے بالبک کی جانب روانہ ہوئے تو انہوں نے تمام صندوق اونٹوں پر سوار کر لیے، مگر جس وقت یہ بالبک کے نزدیک پہنچے اور انہوں نے سرائے اطہر کو صندوقوں سے نکال کر ہر کلیم ذات الہی کو منزل کی دور پر معراج دینا چاہا اور صندوق کھولے تو پتہ چلا کہ مولا امام حسین علیہ السلام کا پاک سر صندوق میں موجود نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر مغفر بن سلبہ آئزی ملعون انتہائی پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ آخر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ساری رات پہرا دیتے رہے اور ایک لمحہ کے لیے بھی غافل نہیں ہوئے۔ پھر امام مظلوم علیہ السلام کا سر اطہر صندوق میں سے کہاں غائب ہو گیا ہے؟ یہ بدحواس ہو کر عمر ابن سعد ملعون کے پاس آیا اور یہ سارا ماجرا بیان کیا۔ میں نے اپنے سامنے امام مظلوم علیہ السلام کا پاک ساتھ صندوق میں بند کرایا، پھر رات کو پوری مستعدی سے ہم پہرا دیتے رہے مگر اس وقت ان کا سر اطہر غائب ہے۔ عمر ابن سعد ملعون نے کہا اگر واقعی ایسا ہی ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو پھر ایسا کرو کہ شہنشاہ کربلا علیہ السلام کی پاک دستار کے وارث مولا سجاد علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ اور ان سے پوچھو کہ آپ کے پاک بابا علیہ السلام کا پاک سر اس وقت کہاں ہے؟ یقیناً وہ اس بات سے باخبر ہوں گے اور وہی بتا سکتے ہیں۔ مغفر ملعون جلدی سے مولا سجاد علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ آقا آپ کے پاک بابا علیہ السلام کے سر صندوق میں سے غائب ہو گیا ہے، جبکہ تمام صندوق مقفول ہیں اور ہمہ وقت ہماری نگرانی میں رہے۔ اب آپ ہی ہمیں آگاہ فرمائیں کہ کریم کربلا علیہ السلام کا پاک سر اس وقت کہاں ہو سکتا ہے۔ اس ملعون کی یہ بات سن کر مولا امام حسین علیہ السلام کی دستار کے پاک وارث مولا امام زین العابدین علیہ السلام نے گریہ کرنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک گریہ کرنے کے بعد فرمایا کہ اے ظالم ازلی، حقیقت یہ ہے کہ جس وقت ہم مدینہ منورہ میں اپنے گھروں میں آباد تھے تو ہمارے پاک بابا علیہ السلام کا یہ معمول تھا کہ ہر رات جس وقت میرے چھوٹے بھائی ہم شکل پیمبر شہزادہ علی اکبر علیہ السلام سو جاتے تو آپ چراغ لے کر ان کے سرائے تشریف لے جاتے تھے اور کافی دیر تک مصحف رخ اکبر علیہ السلام کی تلاوت فرماتے رہتے تھے۔ اب دوران سفر چونکہ بہت دنوں سے دونوں باپ بیٹے کی ملاقات نہیں ہوئے، اس لیے ہمارے پاک بابا علیہ السلام اس وقت اپنے فخر یوسف فرزند ارجمند شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کے پاس موجود ہیں۔ اگر میرے پاک بابا کے سر کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس صندوق کو کھولو جس میں میرے بھائی شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا سر اطہر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے پاک بابا علیہ السلام اپنی حیات طیبہ میں حسن پروردگار کے حامل اس فرزند سے ایک لمحہ کے لیے بھی غافل نہیں ہوتے تھے اور ان کی جدائی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ تم خود دیکھتے آ رہے ہو کہ دوران سفر ان کی نگاہ ہمیشہ اس فخر روزگار بیٹے کے چہرے پر جمی رہتی ہے۔
اس لیے اس وقت بھی ان کا پاک سر اپنے لخت جگر کے سر والے صندوق میں موجود ہوگا۔ وہ اس کے رخسار اور ہونٹوں کو چوم رہے ہوں گے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم شام پہنچنے تک ان دونوں باپ بیٹوں کو جدا نہ کرو تو بہتر ہے۔ ان دونوں سروں کو ایک ہی صندوق میں اکٹھا رہنے دو۔ یہ سنتے ہی مغفر ملعون اس صندوق کے پاس آیا جس میں شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا پاک سر موجود تھا۔ اس ملعون نے جلدی سے غیر مقفل کیا اور کھولا تو جو کچھ جس نے دیکھا۔ تاریخ شاہد ہے کہ انتہائی دشمن ہونے کے باوجود یہ ملعون ازل خود رو پڑا۔ یہ کیا دیکھتا ہے کہ مولا کریم کربلا علیہ السلام کی نظر اپنے نور نظر کے پاک رخ کا طواف کر رہی تھی اور آپ کے ہونٹ اپنے پاک بیٹے کے ہونٹوں سے ملے ہوئے تھے اور دونوں ایک دوسرے کے ہونٹوں کو آہستہ آہستہ چوم رہے تھے۔ یہ اس قدر دردناک منظر تھا کہ دوست دشمن سبھی اس انوکھے پیار بھرے انداز کو دیکھ کر رونے لگے۔ مولا امام سجاد علیہ السلام کافی دیر تک حسرت و یاس سے دونوں سروں کا دیکھتے رہے اور روتے رہے۔ پاک مخدرات عصمت توحید صلوات اللہ علیہ میں گریہ وزاری کا کہرام برپا ہو گیا، حتیٰ کہ دشمن ملعین بھی کافی دیر تک آپ کے پاک سر کو وہاں سے اٹھانے کی جرت نہ کر سکے اور پیار و محبت کا یہ نرالا انداز دیکھ کر دھاڑے مار مار کر روتے رہے۔ آئیے اس موقع پر ہم سب مل کر دعا کریں کہ ان پاک باپ بیٹوں کے دکھ جلد ختم ہو جائیں۔ ان کے ابدی مسرتوں کا موسم آنے میں اب لمحہ بھر تاخیر نہ ہو۔ یہ فقط ہماری نہیں بلکہ پورے خاندان علیہ السلام کی خواہش ہے کہ ہم سب اب شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کی نورانی پاک پیشانی کو شگن کے سیروں سے آراستہ دیکھیں۔ ان کے پاک ہمشیرگان صلوات اللہ علیہ اپنے ہاتھوں سے جوان بھائی کی شگن کریں۔ اس تقدس ماپ گھرانہ کی وہ خوشیاں ظالمین نے لوٹ لی تھی، اب انہیں دوبالا ہو کر واپس مل جائیں۔ یہی خواہش مولا کریم کربلا علیہ السلام کے زخمی دل میں ہے کہ میرا فخر یوسف گوہر لاسانی اپنے عنفان شباب میں شگن کے سہرے پہنے۔ اس لیے ہم سب مومنین کا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے آقا و مولا امام مظلوم علیہ السلام کے پاک دل کی حسرتوں کی تکمیل کے لیے ہمیشہ دعا گو رہیں کہ ہمارے شہنشاہ زمانہ منتقم آل ابا اجر اللہ فرج شریف جلد سے پہلے اس دنیا میں تشریف لا کر اپنے اجداد طاہرین علیہ السلام کی ہر حسرت کی تکمیل خود فرمائے اور انہیں ابدی خوشیوں سے ہم کنار کریں۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامِ اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مجالس المنتظرین جلد 4 سے پیش کیے اور آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے۔ الجل یا مسرت شہزادہ علی اکبر، یا مسرت مولا کریم کربلا، یا مسرت مولا غازی شہنشاہ اجر اللہ تعالی فرجک و صلوات اللہ علیہ، یا ربا محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔